आपका घर पहुंच के बोलेंगे, आपको फोन करके बोलेंगे। तो एक बात याद रखिएगा, अगर उस बात में अगर कान डालिएगा, अपना कानों में अगर उस बात को अगर डालिएगा, तो समझ लीजिएगा कि आदम अलैहिस्सलाम की तरह जो है, जैसे आदम को शैतान बहकाया वैसे आपको शैतान बहका रहा है। आपको आगे ही हम बोल दे रहे हैं, आगाह कर दे रहे हैं। क्योंकि एक बात हम आप लोगों को कह रहे हैं, बेटा वही लायक के होता है जी जो बाप का तारीफ सुने और बाप का तारीफ कहे। बेटा वही लायक होता है जी, औलाद वही लायक होता है जो बाप का तारीफ सुने, बाप का तारीफ जो है बयान करे। जैसे कि एक मिसाल दे रहे हैं आपको, बहुत से आदमी बहुत किस्म के बात बोलते हैं जी, बहुत से लोग बहुत किस्म के बात बोलते हैं, हम सुनते भी हैं, वो तो बहुत टाइम हम जवाब देते नहीं हैं। तो आज एक बात हम बोल रहे हैं, नूह अलैहिस्सलाम का औलाद ईमान वालों में से नहीं थे। नूह अलैहिस्सलाम का औलाद ईमान वाला नहीं थे। नूह अलैहिस्सलाम का औलाद जो है काफिर थे, काफिर था। न बाप का सुना, न बाप का तारीफ कहा, न बाप का कभी सुना वो, न बाप का कभी जो है तारीफ कहा। ये बात जान के रखिएगा। नूह अलैहिस्सलाम के औलाद नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर जो है ईमान नहीं लाए। नूह अलैहिस्सलाम का बीबी नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर जो है ईमान नहीं लाए। नूह अलैहिस्सलाम का बीबी भी जो है नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान नहीं लाए। हालांकि नूह अलैहिस्सलाम नबी है, वो जमाना का नबी है, वो ईमान नहीं लाए जी, नहीं माने। तो कोई जरूरी नहीं है कि हमको जो है सुन लेने होगा कि नबी का औलाद है तो बोल के सुन लेने होगा हमको, कोई जरूरी नहीं है। अगर नबी के औलाद नबी का अगर गिबत करता हो तो कभी उसको जो है सुना नहीं जाएगा, क्योंकि वो ईमान का काम नहीं है। नबी के बीबी अगर नबी का अगर गिबत कर रहा हो तो वो बीबी जो है ईमान वाला नहीं है। इसीलिए अल्लाह ईमान वालों का अल्लाह हुक्म किया है, ईमान वालों को अल्लाह हुक्म किया है। क्या जानते हैं? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, इन्नका मिन अज़वाजिका, तहक़ीक़ के बाद बीवियां तुम्हारी, इन्नका मिन अज़वाजिका, तहक़ीक़ के बाद बीवियां तुम्हारी, कि बहुत सा बीवी तुम्हारी ऐसा है, व औलादकुम, औलाद तुम्हारा, अदुव्वुल लकुम, के दुश्मन है, कि तुम्हारा दुश्मन है। कि तुम्हारा दुश्मन है वो औलाद है तो क्या हुआ, तुम्हारा दुश्मन है। वो बीवी है तो क्या है, तुम्हारा दुश्मन है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, इन्नका मिन अज़वाजिका, तहक़ीक़ के बाद बीवियां तुम्हारी, औलाद का औलाद तुम्हारा, अदुव्वुल लकुम, के दुश्मन है, कि वो दुश्मन है। तो एक बात कहेंगे, इससे बचने होगा और अपने ईमान को भी बचाने होगा, क्योंकि एक लायक मुरीद वही नजर में आ रहा है, एक लायक मुरीद वही नजर में आ रहा है जो अपने मुंह से अपना पीर मुर्शिद का तारीफ कहे और अपना कान से पीर मुर्शिद का तारीफ सुने। और नहीं तो अगर गिबत सुन रहा है वो नालायक है। अगर गिबत सुन रहा है तो वो नालायक है, उसका अंदर ईमान नहीं। और अगर कोई मुरीद अगर तारीफ सुन रहा है अपना पीर मुर्शिद का और तारीफ कह भी रहा है, तो वो मुरीद जो है लायक का नजर में आ रहा है। जैसे बंदा के लिए अल्लाह का हुक्म इबादत है, तो वैसे ही जो है उम्मत के लिए उसका नबी का हुक्म इबादत है, और मुरीद के लिए उसका पीर मुर्शिद का हुक्म। जान लीजिए कि बगैर पीर मुर्शिद का कोई राह नहीं है, बगैर पीर मुर्शिद का कोई राह नजर में नहीं आ रहा है जी। जब मौत आएगा, जब मर जाइएगा,
मरने के बाद जब अल्लाह कब्र से जब उठावेगा तो आपका मुर्शिद इमाम के साथ ही उठाने वाला है। ये कुरान दलील है। यौम जिस दिन नदू बुलावेंगे हम कुल्ला उनासिम, सब लोगों को बे इमाम हिमसाद इमाम उनकी के। अल्लाह कह रहा है कि जिस दिन हम बुलावेंगे आखिरत में तो हर किसी का इमाम के साथ ही वो हाजिर होगा। तो आप जब आखिरत में हाजिर होइएगा, ये बात याद रखिएगा कि आपका इमाम फरवा गहमरी के साथ ही आप हाजिर होने वाले हैं। इमाम का दामन कभी मत छोड़िएगा, इमाम का दामन कभी मत छोड़िएगा। अरे और एक बात खोल के बोल दे रहे हैं, फरवा गहमरी का पैरवी भी कभी मत छोड़िएगा। कहाँ जानते हैं आप, जो इस उर्स मुबारक में आते हैं, आड़ा करके इतना तकलीफ करके आते हैं, इतना मुश्किल करके आते हैं, अपना पॉकेट से रुपया पैसा खर्च करके आते हैं, आने के बाद फिर जो है अपना पॉकेट से रुपया पैसा निकाल के हमको भी देते हैं आप। इस बात से हमको इनकार नहीं है। इस बात से हमको इनकार नहीं है जी कि मुरीद हमको देता है, तब हम पहनते हैं, तब हम खाते हैं। मुरीद जो है हमको लाके कमा करके, क्योंकि और मुरीद क्यों नहीं दे? मुर्शिद उसका बाप है, मुरीद जो है औलाद है, वो अपना बाप को दे, अपना बाप के 100 बार देगा। आखिरी तक, मरते दम तक जो है वो अपने बाप को देखेगा, अपना बाप का खिदमत करेगा, अपना बाप को जो है हर जरूरत को पूरा करेगा, और उसका बाप जो है उसको कब्र में आखिरत में अजाब आग से जो है बचा भी लेगा। तो फिर मुर्शिद का पैरवी कभी मत छोड़िएगा, और खास करके फरवा गहमरी का। छोड़ना चाहेंगे लोग, छोड़ना लोग चाहेंगे, बाकी मत छोड़िएगा, क्योंकि जानते हैं आप जो है उर्स मुबारक में हाजिर होकर के फरवा गहमरी का जो अतात पैरवी आप कर रहे हैं, आप फरवा गहमरी का अतात पैरवी नहीं कर रहे हैं, बल्कि फरवा गहमरी के नजदीक जो अल्लाह मोहम्मद के फकीरी को जो रख दिया है, उस फकीरी की अतात पैरवी आप कर रहे हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी के पैरवीकार नजर में आ रहे हैं, नबी के पैरवीकार नजर में आ रहे हैं, और आप लोग जो है मोहम्मद का फकीरी के पैरवीकार नजर में आ रहे हैं। वल्लाहु आसमहु व जिब्रील खादमहु, वल्लाहु आसमहु व जिब्रील खादमहु। जिब्रील नबूवत का खादिम है। जिब्रील जो है, जिब्रील अलैहिस्सलाम नबूवत का खादिम नजर में आ रहे हैं, और आप लोग जो है मोहम्मद का खादिम नजर में आ रहे हैं। आप लोगों का अल्लाह जो है मोहम्मद का फकीरी के जो है खादिम बनाया है, खिदमतगार बना दिया है। इसीलिए फरवा गहमरी का दामन मुबारक मत छोड़िएगा, क्योंकि फरवा गहमरी आप लोगों का इमाम है। इस जमाना में, इस वक्त में अल्लाह जो है उनको इमाम बनाया है, वक्त का इमाम है, तो उनका दामन जो है पकड़ कर रखने होगा जी। क्योंकि इसलिए कि जब आखिरत में अल्लाह जब आप लोगों को उठावेगा, अपना नजदीक जब बुलावेगा, आखिरत में जब अल्लाह जो है बुलावेगा आप लोगों को, तो उस दिन आपको इमाम के साथ ही अल्लाह बुलावेगा। फरवा गहमरी उस दिन आप लोगों का साथ रहने वाले हैं। ये आप लोगों का खुश नसीबी है कि उस दरख्त के नीचे अल्लाह आप लोगों को रखा है, फरवा सजर का, फरवा सजर का साये के नीचे अल्लाह आप लोगों को रखा है। इमाम के साथ आप लोग हाजिर होइएगा, बेफिक्र आप लोग रहिए, किसी के बात में नहीं पड़ना है। बहुत आदमी बहुत कुछ बोलेगा, कोई अपने आप को जो है असली खलीफा भी बोलेगा,
उस चक्कर में मत पड़िएगा। अपना हुजरा भी दिखलाएगा, उस चक्कर में मत पड़िएगा। क्योंकि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के जमाना में जो है, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के जमाना में 365 हुजरा शरीफ खुला था। हसन बसरी के मिटाने के लिए तो लास्ट में जो है हजरत अली जाके पहुंचे और पहुंच करके उस हुजरा शरीफ को जो है तोड़ तोड़ा के हटा दिए। और जब हसन बसरी के हुजरा शरीफ में जाकर के पहुंचे पूछे हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से कि आप कौन है? तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहे कि हम कुछ भी नहीं है। बोला आप क्या करते हैं? तो हम कुछ नहीं करते हैं, जो अपने हुजरा शरीफ में जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बयान किए हैं वही बयान हम अपना मुरीदों को सुनाते हैं। तो हजरत अली कहे कि ये हुजरा शरीफ हक है, इसको जारी रखने होगा। यहाँ नबी का पहचान बयान है, यहाँ नबी का सूरत का पहचान बयान नजर में आ रहा है। हजरत अली जाकर के वह सुन रहे हैं कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि सुलेमान के सूरत में सुलेमान नजर में आ रहे हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम के सूरत में सुलेमान अलैहिस्सलाम नजर में आ रहे हैं, और जो है मोहम्मद के सूरत मुबारक में अल्लाह ही अल्लाह नजर में आ रहा है। तो हजरत अली कहे कि ये हुजरा शरीफ को रखने होगा, ये हुजरा शरीफ कायम रहेगा, जारी रहेगा, या मुरीद खाना भी जारी रहेगा। तो बहुत सा हुजरा शरीफ खुलेगा हमारा खिलाफ और आप लोगों को खबर दिया जाएगा, इत्तला किया जाएगा, बहकाया जाएगा। उस बहकावे में मत पड़िएगा, बल्कि उस दिन का इंतजार कीजिएगा जिस दिन फरवा गहमरी आप लोगों को पुकारेंगे। उस दिन इस दरबार में आकर के हाजिर हो जाइएगा, और जब हाजिर हो जाइएगा तो बेशक अल्लाह ताला अपना रहमत के हाथ मुबारक से उर्स मुबारक के मजलिस में आप लोगों को जो है तमाम मुराद जो है पूरा कर देने वाला है। पूरा कर देगा अल्लाह, बेशक दे देगा। ये जो घर आप लोग लौटिएगा, ये बात याद रखिए, ये जो घर आप लोग जो लौटिएगा उर्स मुबारक से, खाली हाथ नहीं लौटिएगा। ये फरवा गहमरी का वादा है, ये मुर्शिद हमीद फरवा गहमरी का वादा है कि जब आप लोग अपना घर पहुंचिएगा तो खाली हाथ नहीं पहुंचिएगा, बल्कि जब घर पहुंचिएगा जाके देखिएगा कि रहमत के साथ आप लोग हाजिर हुए हैं। हमारा मुंह से फरवा गहमरी ही कह रहे हैं जी। ये फरवा गहमरी और मुर्शिद हमीद फरवा गहमरी का वादा है कि आप लोगों को रिजिक नेमत में कभी कमी नहीं होगा, ना आपको, ना आपका परिवार को, ना आपका आला औलाद को कभी कमी नहीं होगा। बस एक बात याद रखिएगा, इस दरबार में हाजिर होते रहिएगा और अल्लाह आप लोगों को बेशुमार रिजिक नेमत देता रहेगा। जिस दरख्त के नीचे अल्लाह आप लोगों को बैठा के रखा है, जिस दरख्त के छांव में अल्लाह आप लोगों को रखा है, ये बात जान के रखिएगा, वो दरख्त हमेशा आपको जो है रिजिक दे रहा है, नेमत दे रहा है, मेवा दे रहा है। और वो दरख्त फरवा सजर है। तूती ओकोलाह देता है मेवा, तूती ओकोलाह देता है मेवा, कुल्ला ही निम हर वक्त बेइज़्न रब्बे हासात हुक्म रब अपने, अपने रब के हुक्म के साथ वो हमेशा जो है मेवा दे रहा है। और उसी दरख्त के नीचे अल्लाह आप लोगों को रखा है जी। वो दरख्त आज भी कायम है और कल भी कायम रहेगा और आखिरत के दिन भी कायम रहने वाला है। उस दरख्त का जड़ जो है इस हुजरा शरीफ में गड़ा हुआ है, उस दरख्त का जड़ जो है इस हुजरा शरीफ में गड़ा हुआ है, और उसका डाल जो है आसमान तक फैला हुआ है। वफरोहा फिस समाए, वफरोहा फिस समाए, और फरोहा बीच आसमानों के ए मोहम्मद, और डालियां उसकी बीच आसमानों के, और तूती ओकोलाह देता है मेवा कुल्ला ही निम हर वक्त बेइज़्न रब्बे हासात हुक्म रब अपने के, कि अपने रब के हुक्म के साथ वो हमेशा मेवा दे रहा है, रिजिक दे रहा है, नेमत दे रहा है। और उस नेमत को आज आप लोग ले रहे हैं, उस नेमत को आप लोग पा रहे हैं, और उस नेमत को लेकर आप लोग घर जाइएगा। आप घर जाने वाले हैं,
اگر آپ کا تکلیفی ہے، پریشانی ہے، کٹھنائی ہے، مشکل ہے، تو بے شک جو ہے اس عرس مبارک کے برکت سے جب آپ لوگ گھر پہنچیے گا تو سب دور ہو جانے والا ہے۔ عالم تارا کیا نہیں دیکھا تو نے اے محمد، کیا نہیں دیکھا تو نے، اور کیف ضرب اللہ مثلا، کیف ضرب اللہ مثلا، کیوں کر بیان کی اللہ نے، کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ، کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ، کیوں کر بیان کی اللہ نے، کیسے بیان کی اللہ نے، کس قدر بیان کی اللہ نے، مثال کلمہ طیب کی، اور کثرت طیبۃ مانند درخت پاک کی، اور اصلها ثابت، اصلها ثابت، اصلیت اس کی ثابت ہے اے ایمان والو مریدو، اصلیت اس کی ثابت ہے، اس کا اصلیت جو ہے ثابت ہے۔ اب کیسے ثابت ہے؟ اس کا اصلیت جو ہے اس لیے ثابت ہے کہ اس درخت کا یہ اصلیت ہی نظر میں آ رہا ہے کہ آپ لوگ دربار گہمری میں حاضر ہیں۔ اس درخت کا یہ اصلیت ہے کہ آپ کو حاضر کر لیا ہے اپنا نیچے، اپنا سایہ کے نیچے حاضر کر لیا ہے۔ آپ لوگ خوش نصیب ہیں کہ اس درخت کے سائے میں آپ لوگ حاضر ہیں۔ اور وَفَرُوحَا فِي السَّمَاءِ، وَفَرُوحَا فِي السَّمَاءِ، اور فروحا بیچ آسمانوں کے ہے اے محمد، اور ڈالیاں اس کی بیچ آسمان تک ہے، اور توتی اوکولہا دیتا ہے میوہ کلہ ہینم، ہر وقت بِإِذْنِ رَبِّهَا، ساتھ حکم رب اپنے کے اپنے رب کے حکم کے ساتھ میوہ دے رہا ہے جی۔ یہ وہ درخت ہے جو اول میں بھی حاضر تھا اور آج آخری زمانہ میں بھی حاضر ہے، آج بھی حاضر ہے۔ اول میں بھی جو ہے مومن مسلمان لوگ اس درخت کے نیچے پہنچے ہیں جی، اور آج بھی جو ہے اس درخت کے نیچے جو ہے مومن مسلمان لوگ مرید آ کر کے پہنچ رہے ہیں۔ اول میں جو ہے یہ اول میں یہ درخت جو ہے نبی کی آواز سے پکار رہا تھا تو امت لوگ جا کر کے پہنچے، اور آج وہ درخت جو ہے ولی کے منہ سے پکار رہا ہے تو مرید آ کر کے حاضر ہے۔ یہ درخت پکارتا ہے، یہ درخت پکارتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اسی درخت سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پکارا، من الشجرۃ، درخت کی سے یا موسیٰ، یہ کہ اے موسیٰ، کہ ایک درخت ہے، اس درخت سے آواز نکل رہا ہے، وہ درخت کون سا ہے جانتے ہیں؟ وہ فروا درخت ہے، اس درخت سے آواز نکل رہا ہے، من الشجرۃ، درخت کی سے یا موسیٰ، یہ کہ اے موسیٰ، وہ درخت بول رہا ہے کہ اے موسیٰ، وہ درخت کہہ رہا ہے کہ اے موسیٰ۔ جب موسیٰ علیہ السلام جب گھر کے جب دیکھ رہے ہیں تو درخت کہہ رہا ہے کہ انی انا اللہ رب العالمین، کہ تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین۔ وہ درخت پکار رہا ہے، ایک درخت سے آواز آ رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کو کہ انی انا اللہ رب العالمین، تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین۔ ایک درخت جب کہہ رہا ہے کہ انی انا اللہ رب العالمین، کہ تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین، وہ درخت جو ہے فروا سے نظر میں آ رہا ہے۔
وہ درخت فروا سے نظر میں آ رہا ہے. اس درخت کے سائے سے کبھی دور مت ہٹیے گا، کیونکہ جانتے ہیں یہ وہی درخت ہے جہاں جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیٹھ کر کے تمام مومن مسلمانوں کو بیعت کی. اسی درخت کے نیچے بیٹھے، بیٹھ کر کے تمام مومن مسلمانوں کو بیعت کی. اسی درخت کے نیچے بیٹھے اور بیٹھ کر کے جو ہے تمام مومن مسلمانوں کو بیعت کیے. یہاں تک کہ اللہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس درخت کے نیچے بیٹھ گئے، بیٹھ کر کے مومن مسلمانوں کو جب مرید کرنے لگے، بیعت کرنے لگے اور ہدایت کرنے لگے، تو اللہ جو ہے سورج کو کہا کہ اے سورج اس درخت کی طرف تم مت جانا. اللہ سورج کو قسم دیا کہ مت جاؤ اس درخت کی طرف، کیونکہ وہاں ہمارا نبی بیٹھ کے ہے اور مومن مسلمان جو ہے ان سے جو ہے بیعت ہو رہے ہیں. اور جب مومن مسلمان جب ان سے بیعت ہو جا رہے ہیں تو اللہ کہہ رہا ہے کہ نبی کے ہاتھ سے ہم ہی جو ہے تمام مومن مسلمانوں کو بیعت کر لے رہے ہیں. اس درخت کو اللہ سورج کو ادھر مڑنے سے بھی منع کر دیا، قسم دے دیا اللہ. سورج کو اللہ کہا کہ اے سورج قسم ہے تم کو تمہارا دھوپ کو کہ وہاں تک نہیں پہنچے، وہاں تک مت پہنچو کہ وہاں جو ہے فروا شجر ہے، اس شجر کے نیچے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تکلیف نہیں ہو جائے، ان کو گرمی نہیں لگے، ان کو تکلیف نہیں ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها، اور قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کی، اور قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کی. کہ اللہ کہا کہ سورج ہے دھوپ قسم ہے کہ اپنے اس طرف رخ مت کرو، وہاں پر ہمارا پیارا نبی جو ہے جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ موجود ہیں، وہاں بیٹھ کے ہیں اور مومن مسلمانوں کو بیعت کر رہے ہیں، مومن مسلمانوں کو بیعت کر رہے ہیں. وہ درخت ایسا نظر میں آ رہا ہے، ایک طرف اس درخت سے جو ہے بندہ کے لیے اللہ کا پکار سنائی دے رہا ہے، اور ایک طرف دیکھیے گا تو امت کے لیے نبی کے پکار سنائی دے رہا ہے. اور جب تیسرے طرف دیکھیے گا مریدوں کے لیے مرشد کا پکار نظر میں آ رہا ہے، مرشد کا پکار سنائی دے رہا ہے. وہ درخت پکار رہا ہے، وہ درخت پکار رہا ہے، اور جس کو پکارے گا وہ درخت وہ جو ہے مرشد کے حجرہ شریف میں آ کر کے حاضر ہو ہی جائے گا. پھر مرشد کے حجرہ شریف میں وہ حاضر ہو جائے گا. یہ آپ لوگ خوش نصیب ہیں جو آج حاضر ہیں اور خدمت کر رہے ہیں فروا گہمری کا. وہ لوگ بد نصیب ہیں جو لوگ پیر مرشد کا دامن نہیں پکڑے ہیں. وہ لوگ کا کوئی رہبر نہیں ہے، کوئی راہ نہیں ہے. وہ لوگ کا رہبر شیطان ہے، وہ لوگ شیطانی وسوسہ میں ہے. اور جن لوگوں کا رہبر جو ہے پیر مرشد نظر میں آ رہے ہیں ان لوگوں سے دیکھیے گا شیطان دور رہتا ہے. شیطان ان لوگوں سے دور رہتا ہے. اگر دنیا آخرت میں اگر رہبر اگر بنانا ہے تو اپنا پیر مرشد کو بنائیے، پیر مرشد کو بنائیے. کیونکہ جب پیر مرشد جب رہبر ہوگا تو دیکھیے گا آپ کا راہ جو ہے بھٹکے گا نہیں، اور نہ کوئی بھٹکا پائے گا، نہ کوئی بھٹکا پائے گا. جی بلکہ مرشد رہبر پکڑ کر کے آپ لوگ جو ہے محمدی راہ تک پہنچ جانے والے ہیں. ایک پیر مرشدی ہے جو آپ کو
راہ طریقت کا راہ میں چلا کر کے آپ کو جو ہے نبی تک پہنچا دینے والے ہیں. اور جب محمد نبی تک جب پہنچ جائیے گا تو بے شک یہ بات جان لیجئے کہ اللہ تک آپ پہنچ گئے، کہ اللہ تک پہنچنے والے ہو گئے. یعنی تو اللہ تک پہنچنا جو ہے بہت مشکل ہے. موسیٰ علیہ السلام تو کوہ طور میں گئے جا کر کے اللہ کو دیکھے. آپ کہاں جائیے گا دیکھنے کے لیے؟ موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ کوہ طور مقرر کر کے رکھا تھا، تو کوہ طور جا کر کے موسیٰ علیہ السلام جو ہے اللہ کو دیکھے اور پائے. بہت لوگ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو ملاقات الہی نہیں ہوا. نہیں، موسیٰ علیہ السلام کو ملاقات الہی ہوا. موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اللہ کا ملاقات ہوا. اللہ کا تجلی جو ہے موسیٰ علیہ السلام دیکھے، اور اس تجلی میں موسیٰ علیہ السلام اللہ کو بھی دیکھے. کیونکہ جانتے ہیں اللہ کے روشنی میں اللہ ہی نظر میں آتا ہے جی. جیسے دن کی روشنی میں دن نظر آتا ہے اور رات کے اندھیری میں جیسے رات نظر میں آتا ہے، تو ویسے اللہ کا تجلی میں جو ہے اللہ ہی نظر میں آتا ہے. کہ موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اللہ کا ملاقات نہیں ہوا ایسا بات نہیں ہے. اللہ کہا موسیٰ کو فَسَوْفَ تَرَانِی، پس بہت جلد تو ہم کو دیکھے گا. فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانُهُ، پس اگر قائم رہے تو مقام اپنی پر، کہ اپنے مقام پر اگر تو قائم رہے گا تو بہت جلد تو ہم کو دیکھے گا. موسیٰ علیہ السلام ایمان میں بھی قائم تھے. موسیٰ علیہ السلام جو اپنے مقام میں بھی قائم تھے. جب اللہ کا حکم ہوا بولا کہ ننظر الی الجبل، ولیکن نظر کا تو طرف پہاڑ کے. اللہ کا حکم ہوا کہ اپنا نظر پہاڑ کی طرف کر. جب موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کی طرف اپنا نظر کو کیے تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کا تجلی کو دیکھے، اور اس تجلی میں موسیٰ علیہ السلام اللہ کو بھی دیکھے. نہیں دیکھے ایسا بات نہیں ہے. دن کے روشنی میں جب دن نظر میں آ سکتا ہے، رات کے اندھیری میں جب رات نظر میں آ سکتا ہے، تو اللہ کا تجلی میں بے شک اللہ نظر میں آئے گا. کہاں نہیں نظر میں آئے گا جی؟ نمازی نماز میں کیوں کھڑے ہوتے ہیں؟ اس سے پوچھئے اس کا آرزو تمنا کیا ہے. اس کا یہی آرزو تمنا ہے کہ اپنے رب اپنے معبود کو دیکھنا ہے. ہر نمازی سے پوچھئے، حاجی سے پوچھئے حج میں کیوں جاتے ہیں؟ کیا پتھر کے گھر دیکھنے جاتے ہیں؟ نہیں. اس کا دل میں یہی ارادہ رہتا ہے کہ اس گھر میں ہم اللہ کو دیکھیں، اس گھر میں ہم اللہ کو پائے. اس گھر میں ہم اللہ کو پائے، وہ یہی ارادہ سے جاتا ہے. اس کا دل میں یہی ارادہ رہتا ہے. جب رکوع کرتا ہے تو اس کا دل میں یہی ارادہ رہتا ہے کہ ہم اللہ کو دیکھیں، اللہ کو پائے. جب سجدہ میں جاتا ہے اس کا یہی آرزو تمنا رہتا ہے کہ ہم اللہ کو دیکھیں، اللہ کو پائے. تو کیسے دیکھیے گا اللہ کو؟ کیسے اللہ کو پائیے گا جی؟ کوئی ہے بتانے والا؟ کوئی رہبر پکڑے ہیں؟ کسی مرشد کو صحبت کیے ہیں؟ کسی مرشد کا دامن پکڑے ہیں؟ کسی پیر مرشد کا حکم میں قائم رہے ہیں؟ بولیے. اپنے مرشد کے حکم میں کیا قائم ہیں آپ؟ آپ کا مرشد آپ کو جو حکم کر رہا ہے کیا اس حکم میں آپ قائم ہیں؟ اگر آپ قائم ہیں تو بے شک راہ طریقت کے منزل میں جو ہے اللہ آپ کو معاد گدگد پلا رہا ہے، اور آپ معاد گدگد کو پی رہے ہیں. معاد گدگد وہ شرابن طہورا ہے جس کو پی لینے سے نہ زمین نظر میں آتا ہے، نہ آسمان نظر میں آتا ہے، نہ چاند نظر میں آتا ہے، نہ سورج نظر میں آتا ہے. اس کو پینے کے بعد صرف اللہ ہی نظر میں آتا ہے. اور بغیر راہ طریقت کا پیر مرشد کا وہ آپ پی نہیں سکتے ہیں. راہ طریقت کا پیر مرشد کے جو ہے اطاعت پیروی کرنے ہوگا. واللہ باستقاموا علی طریقت، جو لوگ قائم رہتے ہیں اوپر طریقت کے. واللہ باستقاموا علی طریقت، جو لوگ قائم رہتے ہیں اوپر طریقت کے. لا اشقیناہم، البتہ پلاتے ہیں ہم ان کو معاد گدگد. اللہ کہہ رہا ہے کہ معاد گدگد ہم ان کو پلاتے ہیں. اپنا ہاتھ سے اللہ پلا رہا ہے، پلا بھی رہا ہے. دیکھیے کتنا خوش نصیبی ہے پینے والوں کو
وہ اللہ کا ملاقات بھی پا رہا ہے۔ اپنے مرشد کے پیروی ایسا کرنے ہوگا کہ آپ راہ طریقت میں قائم ہو جائیں۔ کہ آپ راہ طریقت میں قائم ہو جائیں۔ آپ کا جان مال آپ کا پیر مرشد کا ہے، اس کا فکر آپ کو کرنے نہیں ہوگا، وہ فکر آپ کا پیر مرشد کرے گا، اس کا حفاظت آپ کا پیر مرشد کرنے والا ہے۔ راہ طریقت کے جب پیر مرشد کو جب پکڑیے گا تو بے شک جو ہے راہ طریقت کے پیر مرشد کو جب پکڑیے گا تو راہ طریقت میں آپ قائم بھی ہو جائیے گا، اور بغیر طریقت کا جو ہے آپ اللہ نہیں دیکھ پائیے گا۔ شریعت میں کہاں اللہ دیکھیے گا بولیے تو؟ شریعت کا کون سا میدان میں اللہ نظر میں آ رہا ہے؟ شریعت کا کون میدان ہے جس میں اللہ نظر میں آ رہا ہو؟ راہ طریقت کا جو میدان ہے، راہ طریقت کا جو میدان ہے، اس میدان میں جب پہنچیے گا تو دیکھیے گا اس میدان میں جو ہے تمام نبی لوگ بھی دوڑ رہے ہیں، تمام اللہ کا ولی لوگ بھی دوڑ رہے ہیں، یہاں تک کہ اس میدان میں جو ہے مولانا فضل الرحمان بھی دوڑ رہے ہیں، اور مہاجر مکی حاجی حافظ صاحب امداد اللہ مہاجر مکی بھی دوڑ رہے ہیں۔ اس میدان میں دیکھیے گا تو صوفی اجانگاشی بھی دوڑ رہے ہیں، اس میدان میں دیکھیے گا تو فروا کہمری مرشد حمید فروا کہمری بھی حاجی نظر میں آ رہے ہیں، اور وہ میدان طوا کا میدان ہے، وہ میدان طوا کا میدان ہے۔ جب تک اس میدان میں نہیں پہنچیے گا اللہ کو دیکھ نہیں پائیے گا۔ موسیٰ علیہ السلام جب اس میدان میں جب پہنچنے لگے تو موسیٰ کے لیے اللہ کا حکم کیا ہم جانتے ہیں۔ موسیٰ کے لیے اللہ کیا حکم کیا؟ فقلا نالیک پسے اے موسیٰ، فقلا نالیک پسے موسیٰ، اپنے دونوں جوتیاں اتار ڈال اپنی، انکا تحقیق یہ بالوادی المقدس طوا، یہ بیچ میدان مقدس کے نام اس کا طوا ہے۔ یہ میدان جو ہے مقدس کا میدان ہے، یہ میدان جو ہے اس کا نام طوا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اپنا دونوں جوتا اتار دینے پڑا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے دونوں جوتا کو اتار دیے تب جا کر داخل ہوئے، کیونکہ اللہ کا حکم آیا فقلا نالیک، بس اے موسیٰ اپنے دونوں جوتیاں اتار ڈال، بس اے موسیٰ تو اپنے دونوں جوتیاں اتار ڈال، انکا تحقیق یہ بالوادی المقدس طوا، انکا تحقیق یہ بالوادی المقدس طوا، یہ بیچ میدان مقدس کے نام اس کا طوا ہے۔ اس میں جوتا اتار دینے ہوگا، کیونکہ اس میدان میں جو ہے محمد رسول اللہ حاضر ہے، اور جس میدان میں محمد رسول اللہ حاضر ہے اس میدان میں جو ہے تمام مومن مسلمانوں کے لیے اللہ بھی حاضر نظر میں آ رہا ہے۔ بے شک راہ طریقت کا پیر مرشد کا دامن پکڑ لینے ہوگا، اور راہ طریقت کا پیر مرشد جب جب پکار لگا دے حجرہ شریف میں حاضر ہو جانے ہوگا، گھر بیٹھے رہنے سے نہیں ہوگا۔ آج بہت لوگ اس دربار میں حاضر نہیں ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں معلوم ہے؟ کہ فروا کے ہماری مر گئے، وہ مثال جن کے ہو گئے ہیں، مثال جن کے ہو گئے ہیں وہ لوگ۔ جب سلیمان علیہ السلام جب دنیا سے چل بسے تو تمام جن لوگ بھاگ گئے چھوڑ کر کے ان کو۔ تو آج بہت سا مرید جو ہے مثال جن کے ہو گئے ہیں، کہ سمجھ لیے ہیں فروا کا ہماری مر گئے، پر اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جب تک مرید رہے گا اور جب تک مرید کا ایمان رہے گا، جب تک مرید رہے گا، جب تک مرید کا دل رہے گا، اور مرید کا دل میں جب تک ایمان رہے گا، اس ایمان میں اس دل میں فروا گہمری جو ہے دن قیامت تک جو ہے زندہ ہی رہیں گے، بے شک زندہ رہیں گے۔ کیونکہ مریدوں کا دل کا جینت تو ہے، مریدوں کا جو دل ہے اس کا دل، اس دل کا جینت جو ہے اس کا مرشد نظر میں آ رہا ہے۔
امت کا دل کا جینت جو ہے جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نظر میں آ رہے ہیں. یہ امتوں کا دل کا جینت ہے. اور مومنوں کا دل کا تو کوئی بات ہی نہیں ہے جی. مومنوں کا دل جو ہے دل نہیں ہے، بلکہ مومنوں کا دل جو ہے اللہ کا گھر نظر میں آ رہا ہے جی.